बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आपकी बहन फ़रज़ाना बशीर आपसे मुखातिब है। उम्मीद करती हूँ तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में शामिल हैं कि अल्लाह ताला इंसान की मनपसंद चीज़ को जब दूर कर देता है तो इंसान मायूसी का शिकार हो जाता है। लेकिन इस मनपसंद चीज़ को दूर करने के बाद अल्लाह ताला इंसान को क्या अहम चीज़ अता फरमाते हैं। इसी तरह आज की वीडियो में शामिल हैं वो 7 ख्वाब जो आपकी किस्मत जगाने वाले हैं और आपका मुस्तकबिल बेहतरीन बनाने वाले हैं। वो 7 ख्वाब कौन कौन से हैं? दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आप किसी ख्वाब की ताबीर जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिख भेजिए, मैं बहुत जल्द रिप्लाई कर दूँगी। ख्वाब मुख्तसर और जामे होने चाहिए। एक वक्त में सिर्फ एक ख्वाब लिखा करें और जब आप ख्वाब लिखते हैं तो मेहरबानी करके टेक्स्ट बहुत साफ़ सुथरा होना चाहिए ताकि मैं उसे आसानी से पढ़ सकूं। हमारी कुछ बहनें टेक्स्ट क्लियर नहीं लिख पाती, जिसकी वजह से मुझे ख्वाब समझ नहीं आता। जब ख्वाब समझ नहीं आएगा तो मैं ताबीर कैसे दूंगी आपको। इसी तरह अगर कोई दोस्त अपने वालिदैन के लिए या अपनी किसी मुश्किल या आजमाइश के लिए दुआ करवाना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में अपना नाम अपनी वालदा के नाम के साथ अपना मसला लिख दीजिए। इंशाअल्लाह ताला मैं दुआ करवा दूंगी। तमाम दोस्तों से मेरी गुजारिश होगी कि जब मैं दुआ करवाऊं तो आमीन ज़रूर बोला करें और आमीन को कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख दिया करें। इस तरह ये होता है कि हमारा आमीन अगर फरिश्तों के आमीन के साथ मिल जाए तो वो दुआ कबूल हो जाती है। याद रखिए, दुआ कीजिए और दुआ लीजिए। आप जब किसी के हक़ के लिए दुआ करते हैं तो अल्लाह ताला आपके हक़ की दुआएं भी ज़रूर कबूल फरमाता है। तो आमीन ज़रूर लिखा करें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर किया कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए। आइए फिर अपनी वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। अल्लाह ताला इंसान की मनपसंद चीज़ को दूर क्यों करता है? अल्लाह तुमसे जितनी मोहब्बत करता है वो तुम्हें उतना ही आजमाता भी तो है। वो तुम्हारी मनपसंद चीज़ को तुमसे दूर करके तुम्हें खुद तक लेकर आता है। वो तुम्हारे हालात से नावाकिफ़ नहीं है। वो जानता है कौन सा दुख तुमने आंसुओं में बहा दिया और कौन से दुख को खुद में ज़ब्त कर लिया। उसने देखा है तुम्हारे दिल का हज़ारों टुकड़ों में टूटकर बिखर जाना। वो भूला नहीं तुम्हारे अज़ियतनाक तवील सजदों की कैफियत को। वो तुम्हारे तमाम बेसुकून रातों का गवाह है। उसने तुम्हारी उन बेशुमार दुआओं का भी हिसाब कर रखा है जो तुमने उसके सिवा किसी से नहीं कहीं। वो तुम्हें बुरे वक्त से इसलिए गुजारता है ताकि तुम अपने अच्छे वक्त में उसे याद रखो। अल्लाह ताला तुम्हारे साथ है और वो हमेशा तुम्हारे साथ रहेगा। वो वहाँ भी नहीं बन सका जहाँ तुमने सोच रखा था, तो यकीन रखो कि वसीले अब वहाँ से बनेंगे जहाँ से तुम्हें तसव्वुर भी नहीं होगा। इस बात को याद रखिए, वो अपनी इबादत और दुआ की तौफीक देता ही तब है जब उसने कुन कहना होता है। वरना तुमने अगर गौर किया, हमारे आसपास कितने ही लोग हैं जो ज़रा भी दुआ नहीं मांगते, सिर्फ इस सोच के साथ कि अल्लाह पाक नहीं सुनते। अगर गौर करें तो अल्लाह ताला ने उन्हें दुआ की तौफीक ही नहीं दी। अगर तुम इसके कुन का इंतज़ार बड़े सब्र और शुक्र के साथ कर रहे हो तो ये कैसा मुमकिन है कि कोई इसका लाडला बंदा सिसकते हुए इसकी बारगाह में जाए और वो उसे सीने से ना लगाए। कभी मौज़े का नाम सुना है? तो बस थोड़ा और इंतज़ार कीजिए और दुआ कीजिए। वो ऐसे लोगों के लिए मौत से ही करता है। अल्लाह ताला तो तुम्हारे लिए वो दरवाज़े भी खोल देता है जिसका ना तुम्हें गुमान होता है और ना ही तुमने कभी उस पर दस्तखत दी होती है। तो फिर वो कैसे उन दरवाज़ों को नहीं खोलेगा जिन पर मुसलसल तुम्हारी दुआओं की दस्तक जारी है। तो बस सब्र करो, इंतज़ार करो, क्योंकि वो कोई ना कोई रास्ता ज़रूर निकाल देगा। वो अपने बंदे को नामुमकिनात रास्तों से निकाल कर ही मुमकिनात रास्तों की तरफ लाता है। इन्ना अल्लाह मास साबिरीन, यकीनन अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। अब मैं आपको बता रही हूँ किस्मत को खोलने वाले 7 ख्वाब।
اگر کسی شخص نے کوئی ایک خواب بھی اس میں سے دیکھ لیا، اس کا مطلب ہے کہ اس کی قسمت جھاگنے والی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اچھا خواب اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے اور برا خواب شیطان کی طرف سے ہوتا ہے۔ اور ساتھ ساتھ یہ بھی رہنمائی کر دی کہ خواب انسان کی رہنمائی کا ذریعہ ہے، اور انسان کو وہ اشارہ دے دیتے ہیں کہ مستقبل کے اندر آپ کے ساتھ جو بھی مشکلات پیش آنے والی ہیں، ان خوابوں کی مدد سے یہ اندازہ آپ کو ضرور ہو جائے گا کہ وہ مشکلات ختم ہونے والی ہیں۔ جب انسان مشکلات کا شکار ہوتا ہے، پریشانیوں کا شکار ہوتا ہے، آزمائش میں ہوتا ہے، وہ اللہ تعالیٰ سے مدد مانگتا رہتا ہے، دعائیں مانگتا رہتا ہے، آسانیاں طلب کرتا رہتا ہے، تو اللہ اس کی مدد اسی طرح کرتے ہیں کہ خواب کے اندر اسے اشارہ عطا فرما دیتے ہیں کہ بندہ پریشان نہ ہو، مستقبل کے اندر اس کی پریشانیاں، مشکلات ختم ہونے والی ہیں، اور اللہ تعالیٰ انشاءاللہ تعالیٰ آگے آسانیاں پیدا فرمانے والے ہیں۔ قسمت کھولنے والا پہلا خواب کچھ یوں ہے۔ اگر کوئی شخص خواب کے اندر دیکھتا ہے کہ وہ بادل کے اندر ہے، بجلی چمک رہی ہے، بادلوں میں ایک بجلی ہوتی ہے، وہ چمک رہی ہے اور اس کے اندر سے آوازیں آ رہی ہیں، تو علامہ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ صاحب خواب کو اس سال نعمتوں کی فراخی ہوگی، اس کا رزق بڑھ جائے گا، مال اس کا بڑھ جائے گا۔ اگر وہ شخص پریشان ہے، اس کی پریشانیاں ختم ہو جائیں گی، اسے غم سے نجات حاصل ہو جائے گی، اس لیے مایوس اور پریشان ہرگز نہ ہوں۔ قسمت کا دروازہ کھولنے والا دوسرا خواب کچھ یوں ہے کہ اگر کوئی خواب کے اندر یہ دیکھے گندم کاشت کر رہا ہے یا گندم کو بو رہا ہے، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کے حالات بہتر ہونے والے ہیں، اس کا کاروبار بڑھ جائے گا، اگر بے روزگار ہے تو اس کو روزگار مل جائے گا اور مال و دولت میں اضافہ ہو جائے گا۔ قسمت کا دروازہ کھولنے والا تیسرا خواب کچھ یوں ہے، اگر کوئی شخص خواب میں مختلف جانور دیکھتا ہے، جیسے کہ گھوڑا ہے، گدھا ہے، اور کوئی بھی جانور جس کی دم لمبی ہو، اگر وہ دم لمبی ہے تو یہ اس بات کی طرف اشارہ دے رہا ہے کہ آپ پریشان مت ہوں، مستقبل کے اندر آپ کے حالات اچھے ہوں گے، آپ کو خوشیاں ملنے والی ہے، مال و دولت بڑھ جائے گا۔ لیکن ان تمام چیزوں کے لیے ایک اہم چیز یہ ہے کہ انسان اپنی محنت اور اپنی جد و جہد کو جاری رکھے، تبھی کوئی چیز انسان حاصل کر سکتا ہے۔ قسمت کا دروازہ کھولنے والا چوتھا خواب کچھ یوں ہے، اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ اس کے اوپر دیوار گر گئی ہے، کوئی بڑی عمارت گر گئی ہے یا پہاڑ کی کچھ چٹانیں گر گئی ہیں، تو اس کی تعبیر کچھ یوں ہے کہ اس شخص کو کہیں سے مال و دولت ملنے والا ہے، اس کے بعد بہت مال آنے والا ہے اور رزق بڑھنے والا ہے۔ قسمت کا دروازہ کھولنے والا پانچواں خواب کچھ یوں ہے، اگر خواب کے اندر کوئی شخص دیکھتا ہے کہ وہ مسجد کے اندر اذان دے رہا ہے، اور اذان اس لیے دے رہا ہے کہ وہ لوگ نماز پڑھنے کے لیے آئیں، تو اس کی تعبیر کچھ یوں بیان فرمائی گئی ہے کہ ایسی شخص کی قسمت کھلنے والی ہے، اللہ تعالیٰ اسے حج کی سعادت نصیب فرما دیں گے اور اسے تقوی اور پرہیزگاری حاصل ہوگی۔ قسمت کا دروازہ کھولنے والا ساتواں اور آخری خواب کچھ یوں ہے، اگر کوئی خواب کے اندر یہ شخص دیکھتا ہے کہ کشمش کھا رہا ہے یا صرف دیکھتا ہے، تو یہ اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ مستقبل کے اندر اسے بہت اچھی خوشخبری ملنے والی ہے۔ اب وہ خوشخبری کاروبار کے حوالے سے بھی ہو سکتی ہے کہ اس کے اندر منافع اور مال اسے ملے گا، اس کے علاوہ اگر بے روزگار ہے تو روزگار مل جائے گا۔ ان ساتوں خوابوں کو جاننے کے بعد آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے کہ آپ مایوس نہ ہوں، پریشان ہرگز مت ہوں۔ ان ساتوں خوابوں میں سے ایک خواب بھی اگر آپ نے دیکھ لیا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ کی مشکلات ختم ہونے والی ہیں، آپ کے لیے آسانیاں پیدا ہونے والی ہیں، ان قریب انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ان مشکلات سے اللہ نجات دے گا اور آپ کے مستقبل کو بہترین فرما دے گا۔ آخر میں اس دعا کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتی ہوں۔ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ آمین کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے۔ یا اللہ ہمارے کبیرہ صغیرہ گناہوں کی بخشش فرما، ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اے ہمارے رب، ہمیں ایسا بنا دے جیسا تو چاہتا ہے، اور ہمیں قیامت کے دن رسوائیوں سے بچا۔ اے ہمارے رب، ہمیں دین کی سمجھ عطا فرما۔ اے ہمارے رب، ہم پر اتنا بوجھ نہ ڈال جتنا ہم میں اٹھانے کی طاقت ہو۔
اے ہمارے رب، ہمارے والدین جو اس دنیا سے جا چکے ہیں ان کی مغفرت فرما اور انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما، اور جن کے والدین بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عطا فرما۔ آمین ثم آمین۔